الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. پڑھتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. آپ فرما دیجئے، میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں اس کی مخلوق کے شر سے اور اندھیری رات کے شر سے جب وہ آ جائے، اور گروہوں میں دم کرنے والیوں کے شر سے اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے. پڑھتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. آپ فرما دیجئے، میں پناہ مانگتا ہوں تمام انسانوں کے رب کی، تمام انسانوں کے بادشاہ کی، تمام انسانوں کے معبود کی. وسوسہ ڈالنے والے، پیچھے ہٹنے والے شیطانوں کے شر سے، جو وسوسہ ڈالتا ہے لوگوں کے دلوں میں، وہ جنات میں سے ہو اور انسانوں میں سے ہو. گزشتہ اس سورت کے متعلق ابتدائی بات آئی تھی کہ دین کی حفاظت کے لیے سورہ ناس کا ورد کرنا چاہیے، اس لیے کہ اس میں شیطان سے بچنے کی دعا ہے، شیطان کے وسوسوں سے بچنے کی دعا ہے. اور اس کی اہمیت کے پیش نظر اللہ تعالیٰ کی تین صفتوں کا ذکر کیا گیا ہے. ایک رب الناس، دوسرا مالک الناس، اور تیسری صفت الہ الناس. سب سے پہلے نمبر پر بات کہ اللہ تعالیٰ کی تین صفات کا ذکر کیا ہے. شاہ نبی صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا ہے کہ انسان کے اوپر شیطان کے حملے تین طریقوں سے ہوتے ہیں. ایک انسان کو شیطان وسوسہ ڈالتا ہے شہوت کے طریقے سے، دوسرا وسوسہ کا طریقہ غصے کے طریقے سے، اور تیسرا وسوسے کا طریقہ شیطان کے ڈالنے کا باطل عقیدے کے ذریعے سے.
تو شہوت کے راستے سے اگر شیطان وسوسہ ڈالے تو اللہ تعالیٰ کی صفت ربوبیت کو یاد کرنا چاہیے کہ وہ میرا رب ہے، پالنہار ہے، وہ مجھے پالتا ہے۔ اور ظاہر بات ہے کہ جب کسی کو کسی کے بارے میں اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ وہ مجھے پالتا ہے تو پھر وہ اس کی نافرمانی کرنے سے بچتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کے پالنے کا تو عجیب انداز ہے، جیسے ابھی اس کے بعد آئے گا کہ وہ کس طریقے سے پالتا ہے۔ تو پالنا بہت سارے نعمتوں کو شامل ہے، تو جب اللہ تعالیٰ کی پالنے کی صفت کا دھیان کرے گا بندہ تو شیطان کے شہوت کے وسوسے سے وہ بچ پائے گا اور وہ کوشش کرے گا۔ آدمی کو غصے میں لا کر کے وسوسے میں مبتلا کرتا ہے اور اس کے دین کو ضائع کرنے کی شیطان کوشش کرتا ہے، تو اس وقت وہ اللہ تعالیٰ کی بادشاہوں کی صفت کو یاد کرے، ملک الناس، وہ بادشاہ ہے۔ اور جب کسی آدمی کو اپنے اوپر بڑے ہونے کا احساس ہوتا ہے، میرا کوئی بڑا ہے اور وہ بڑا اس کو میرے اوپر اختیارات حاصل ہے، اگر میں کچھ بھی کروں گا، اگر میں نے غصے کی بنیاد پر، غضب کی بنیاد پر کسی کے اوپر ظلم کیا، کسی کی حق تلفی کی، حق مانگا، تو میرا بھی کوئی بڑا ہے جس کی میں رعیت میں ہوں، وہ بھی بادشاہ ہے، وہ مجھ پر غضب کر سکتا ہے، وہ مجھ پر میری پکڑ کر سکتا ہے بادشاہ ہونے کی وجہ سے۔ تو انسان ظلم سے باز آ جائے گا، ناانصافی سے باز آ جائے گا، حق تلفی کرنے سے رک جائے گا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ملک الناس اپنے بادشاہ کی صفت کو ذکر کیا۔ اور اگر شیطان انسان تک باطل عقیدوں سے پہنچے، وسوسہ ڈالے، اللہ کے بارے میں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، آخرت کے بارے میں، جنت اور جہنم کے بارے میں، عجیب عجیب تفصیل آئے گی انشاءاللہ کہ شیطان کس طریقے سے انسانوں کے اوپر ڈاکو بن کر کے حملہ کرتا ہے۔ تو اس وقت وہ اللہ کے معبود ہونے کا دھیان لیا کہ وہی معبود ہے، وہی عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اور اسی میں انسانوں کی ہدایت کے لیے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے، جنہوں نے ہمیں آخرت کی خبر دی ہے، جنت کی خبر دی ہے، جہنم کی خبر دی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی الوہیت یعنی اس کے معبود ہونے کی صفت کو دھیان میں رکھے گا تو باطل عقیدوں کے ذریعے سے شیطان انسان تک پہنچنے سے دور رہے گا۔ اس لیے یہ تین صفتوں کو اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے۔ دوسری بات
کہ اللہ تعالیٰ رب ہے اور تمام جہانوں کے رب ہے. سورہ فاتحہ میں یہی تو آیا تھا الحمد للہ رب العالمین, وہاں پر بات آئی تھی. جتنے بھی عالم ہیں, حضرت کعبہ احبار رحمۃ اللہ علیہ کا قول آیا تھا کہ ان گنت ہے ہمیں نہیں معلوم. حضرت مقابل رحمۃ اللہ علیہ کا قول آیا تھا کہ 40,000 عالم ہیں. غرض یہ کہ تمام مخلوقات کا وہ رب ہے, تمام جہانوں کا, جتنے بھی جہان ہوں جو اللہ بہتر جانتے ہیں وہ رب ہے, پالنہار ہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے رب الناس انسانوں کا پالنہار بتایا. علماء نے لکھا ہے کہ تمام مخلوقات کا رب ہے, تمام جہانوں کا رب ہے, لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر انسانوں کے رب ہونے کا ذکر کیا. انسان کی تربیت اور پرورش جو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس میں بہت ساری اس کی ایسی نوازشات, ایسے انعامات, ایسے احسانات ہیں کہ جو دیگر مخلوقات میں نہیں ہیں. اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے رب الناس کو نقل فرمایا. اس کا مطلب یہ نہیں کہ انسانوں کا پالنہار ہے, دوسری مخلوقات کا پالنہار نہیں ہے. پھر اس کو سمجھایا کہ انسان کی پرورش کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا انیرا انداز ہے. انسان اشرف المخلوقات ہے, احسن المخلوقات ہے. اشرف المخلوقات شرافت, فضیلت, احسن المخلوقات تمام مخلوقات میں سب سے زیادہ حسین, خوبصورت, اور اکمل المخلوقات تمام مخلوقات میں کمال درجہ اگر حاصل ہے تو وہ انسان کو حاصل ہے. انسان میں جو خاص انسان ہے وہ تمام مخلوقات سے, حتیٰ کہ فرشتوں سے, حتیٰ کہ جبرائیل علیہ السلام سے بھی یہ کمال میں اور فضیلت میں بڑھے ہوئے ہیں. اور مراد اس سے انبیاء اور رسل علیہ السلام و تسلیم, یہ بھی انسان ہے. لیکن تمام مخلوقات میں افضل اور اکمل, اسی لیے تو کئی مرتبہ میں نے نقل کیا ہے شیخ سعدی علیہ الرحمۃ کا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, بعد خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر. لیکن اس کے باوجود جو اکمل المخلوقات, احسن المخلوقات, اشرف المخلوقات کے باوجود اللہ تعالیٰ نے انسان کو ابتدا ہی سے محتاج اور سراپا محتاج بنا کر کے اللہ تعالیٰ اس کی تربیت فرما رہے. مچھلی کا بچہ نکلتا ہے, فوراً موجوں کے تھپیڑوں میں وہ اپنی زندگی خود گزارتا ہے.
دریا میں جیسی تغیانی ہو، تھپیڑے ہو، سونامی ہو، لیکن اتنا چھوٹا بچہ وہ اپنی ماں کا محتاج نہیں ہے، کھانے میں بھی نہیں، پینے میں بھی نہیں، اور اپنی حفاظت میں بھی نہیں. یہ اللہ کی تربیت کا عالم ہے اس مخلوق کے ساتھ، اور یہ بھی اندھیرے سے نکلتا ہے. چڑیا کا اور کبوتر کا بچہ یہ بھی اندھیرے سے نکلتا ہے، یہ محتاج ہے. چڑیا کھلا رہی ہے، پلا رہی ہے، کبوتر کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے، ہم دیکھتے ہیں. تو کھانے میں محتاج، پینے میں محتاج، حفاظت میں بھی محتاج. پھر جو تھوڑا اثر گزرتا ہے اس کو اڑانا بھی سکھاتے ہیں، اور پھر ایک میعاد کے بعد اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی تربیت کا انداز ہے. مرغی کا بچہ یہ بھی انڈے دے سکتا ہے، لیکن کھانے میں اور پینے میں اپنی ماں کا محتاج نہیں ہے، خود کھاتا ہے، مرغی نہیں کھلاتی، خود پیتا ہے. پیدا ہونے کے ساتھ مرغی نہیں کھلاتی، حفاظت میں ماں کا محتاج ہے، ماں کے پیچھے پیچھے. یہ اللہ کا تربیت کا انداز ہے. اور وہ جو اشرف المخلوقات ہے وہ سراپا محتاج ہے، سراپا، حتیٰ کہ حرکت کرنے میں بھی محتاج. مکھی بیٹھی ہو تو وہ اڑا نہیں سکتا ہے، مچھر کاٹ رہا ہے تو وہ اڑا نہیں سکتا، کھانے میں، پینے میں، حرکات و سکنات میں، حفاظت میں. حالانکہ اشرف ہے، اکمل ہے، احسن ہے، لیکن اللہ سکھا رہے ہیں کہ تیری اشرفیت اور تیری اکملیت اور ذریت اسی میں ہے کہ تم میرا بندہ بن کر کے اور میرا محتاج بن کر کے زندگی گزارے. یہ سبق اول دن سے اللہ تعالیٰ سکھا رہا ہے. انسان اپنے آپ کو آئیے سمجھ سمجھے کہ میں ہی سب کچھ کرنے والا ہوں، میں کما رہا ہوں، میں اپنی حفاظت میں کر رہا ہوں، میں کھانے پینے کا سارا، یہ میں والی بات جب انسان میں ہوتی ہے وہ اس کو ہلاکت کی کھائی میں گرانے والی ہوتی ہے. لیکن اس کے باوجود کمال محتاج بنائے جانے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے انسان کے ساتھ ایسا معاملہ رکھا ہے کہ اس کو، اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کا نمونہ رکھ دیا ہے. عالم اکبر، دنیا عالم اکبر ہے اور انسان عالم اصغر ہے، اور اسی دنیا پر اللہ تعالیٰ کو پہچاننے کے لیے خود قرآن میں اللہ تبارک تعالیٰ نے لوگوں کو بتایا وفی انفسکم افلا تبصرون، اپنی ذات میں غور و فکر کرو تو تمہیں ہماری قدرت، ہماری بڑائی، ہماری معرفت حاصل ہو جائے گی. انسان اپنے آپ میں سوچے، دنیا میں اللہ تعالیٰ نے کانیں بنائی ہیں، کھان، معدن جسے کہتے ہیں، سونے کی کان، لوہے کی کان، چاندی کی کان، پتھر کی کانیں، کروڑ آئل، بلیک گولڈ، اس کی کانیں، یہ سب عجیب عجیب پلیٹینم، کیا کیا ہے دنیا میں کانیں بنائی ہیں. اس کا نمونہ اللہ تعالیٰ نے انسان میں رکھا ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو چار اجزاء سے مرکب کر کے بنایا ہے.
مٹی، آگ، پانی اور ہوا. تو گویا کہ انسان کے اندر مٹی کی بھی کان ہے، پانی کی بھی کان ہے، آگ بھی ہے اور ہوا بھی ہے. یہ کانوں کی مثال ہے. انسان کھاتا ہے، پیتا ہے، اور اس کے نتیجے میں اس کی بڑھوتری ہوتی ہے، نشو نما ہوتا ہے، ظاہری اسباب کے پیش نظر. یہ مثال ہے نباتات، اگنے والی چیزوں کہ وہ بھی کھاتی ہے پیتی ہے، اور بڑھتی ہے، درخت بڑھتے ہیں، پودے بڑھتے ہیں. یہ انسان کے اندر شہوتیں ہیں، ہرس ہے، لالچ ہے. تو یہ جانوروں کی مثال ہے. اللہ تعالیٰ نے جانوروں میں شہوتوں کا مادہ رکھا ہے، ہرس اور لالچ کا مادہ رکھا ہے کہ میں ہی کھا جاؤں، دوسرا نہ کھانے پائے، میں ہی ہڑپ کر لوں، دوسرے کو کچھ بھی نہ ملے. پھر جانوروں میں بھی ہر قسم کے جانوروں کی مثال ہے. انسان کے اندر جب قوت غضبیہ غالب ہوتی ہے، غصے کی کیفیت غالب ہوتی ہے، اس وقت وہ چیڑ پھاڑ کھانے والے درندوں کے مانند بن جاتا ہے. خون چوسنا، ظلم کرنا، حق مارنا، یہ ہے اس کے اندر صفات. اس کے اندر چلنے والے چوپائے، پالتو جانور چلنے والے، ان کی بھی خاصیتیں ہیں. ہر وقت کھانے کی فکر، ہر وقت پیٹ کی فکر، ہر وقت شہوتوں کے اوپر نظر، یہ جانوروں کا خاصہ ہے، چلنے والے جانوروں کا خاصہ ہے. اس کے اندر مغز ہے، فریب کاری ہے، دھوکہ دینا، ہیلے حوالے کرنا. تو یہ شیطان اور جنات کے قبیل سے ہے. شیطان مکار، فریب کاری میں مشہور. اور اگر اس کے اندر اطاعت ہے، ماننے کا جذبہ ہے، اللہ تعالیٰ کے معرفت حاصل کرنے کا اس کے اندر خیال ہے، تو یہ فرشتوں کے مانند ہے. فرشتوں کے اندر ماننے کا جذبہ، لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، یہ فرشتوں کی صفت ہے، ماننے کی. فرشتے اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں لگے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے میں لگے ہوئے ہیں. تو انسان بھی قرب خداوندی حاصل کرنے کی کوشش جب کرتا ہے، تو فرشتوں کے معنی بن کر کے ایک مقام پر آ کر کے وہ فرشتوں سے بھی آگے بڑھ جاتا ہے. تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر ساری چیزیں رکھی، اور اس کو دوسرے انداز میں دیکھا ہے. تو اس معنی کا بھی عالم اصغر ہے کہ اس کے جسم میں کھارا پانی ہے، میٹھا پانی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت بالغہ سے کہاں میٹھا پانی کا سپلائی ہے، کہاں کھارے پانی کا سپلائی ہے، کہ کھارے پانی کے بجائے میٹھا آ جائے اور میٹھے کے بجائے کھارا آ جائے، نظام درہم برہم ہو جائے. تو انسان کے جسم میں یہ چیز ہے. ہڈیاں پہاڑوں کی شکل میں ہیں،
بال جنگلات کی شکل ہے اور انسان کے جسم میں جو رگیں ہیں وہ ندی نالے اور سمندر کی حیثیت رکھتے ہیں کہ جیسے ندی نالوں سے پانی رینج کر کے لوگوں کے سہولیات اور لوگوں کی زندگی وابستہ کیے ہوئے ہیں ویسے یہ بھی خون کی سروس اور سپلائی دے کر کے انسان کے جسم کی حیات کو وابستہ رکھے ہوئے ہیں. اور پھر عجیب اللہ نے جسم کو بھی بنایا ہے. اس لیے ایک قطرے ناپاک سے اللہ تعالیٰ نے اس کو وہ درجہ بنا عطا فرمایا اگر وہ اللہ کی طاقت میں لگتا ہے تو فرشتے بھی پیچھے رہ جاتے ہیں. اور وہ قطرے ناپاک سے اگر وہ نافرمانی میں مبتلا ہوتا ہے پھر شیطان بھی پیچھے رہ جائے. تو اللہ کی تربیت کا انسان میں جو اندھیرا انداز ہے اس کی دنیا پر اللہ تعالیٰ نے یہاں خصوصیت کے ساتھ رب الناس فرمایا قل اعوذ برب النار. آپ کہیے کہ میں پناہ پکڑتا ہوں لوگوں کے رب کی. دوسرا ملک النار لوگوں کے بادشاہ رب النار. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ربوبیت کے اعتبار سے پالنہار ہونے کے اعتبار سے جتنے بھی غلط نظریات ہو سکتے ہیں اور غلط لوگوں کے خیالات ہو سکتے ہیں سب کو اللہ نے دور فرمایا کہ وہ رب نہیں ہے وہ پالنہار نہیں ہے. رب تمام لوگوں کا اور حقیقی رب وہ ایک ہی ہے اس میں تعدد نہیں ہے. کوئی کسی کو اپنا پالنہار مانتا ہے کوئی ان دیوتا کا قائل ہے کوئی کیا نظریہ نہیں ہوتی ہے. اس کو اللہ تعالیٰ نے یہاں دور کر دیا کہ وہی ہے پالنہار حقیقی جو سارے لوگوں کا پالنہار. بادشاہت بھی اسی کے ساتھ حقیقی بادشاہ. اللہ تعالیٰ نے دنیاوی نظام اسباب کے تحت میں چلایا ہے لیکن اسباب نمبر اول پر نہیں ہے نمبر دو پر ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں عارضی طور پر بادشاہت دی ہے لیکن سب لوگوں پر کسی کو بھی بادشاہت نہیں ملی. چاہے پوری دنیا پر بادشاہت کرنے والے گزرے ہیں لیکن پھر بھی سب لوگوں پر بادشاہت نہیں ہے. وہ اپنے زمانے کے لوگوں پر بادشاہت چاہے پوری دنیا. ذوالقرنین رحمۃ اللہ علیہ سلیمان علیہ السلام والسلام ہے نمرود ہے اور شداد ہے دو کافر ہے دو مسلمان ہیں. انہوں نے پوری دنیا پر بادشاہ لیکن تمام لوگوں پر نہیں اپنے زمانے کے لوگوں پر. یہاں تو ملک النا سارے لوگوں کے بادشاہ کی میں پناہ پکڑتا ہوں اور یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی کو حاصل ہے جس کا حقیقی نظارہ قیامت کے بعد جب سارے لوگ میدان محشر میں جمع ہوں گے تب اللہ تعالیٰ ارشاد اين المتكبرون کہاں ہیں جنہیں دنیا میں تھوڑی سی بادشاہت ملی تھی
اور اس پر اتراتے تھے. اس عالمی بادشاہ کی دنیا پر چاہے پروپیگنڈوں سے حاصل کی ہو, اشارے میں بات کر رہا ہوں مگر اور عمر جیسا ہم سب کو حاکم نصیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اینا متکبرون, اینا جبارون, کہ اترا کر کے لوگوں پر ظلم کرتے تھے, تشدد کرتے تھے. کہاں ہے آج کس کی بادشاہ کا ذرا بولو تو صحیح, لیکن کسی کے اندر بولنے کی مجال بھی نہیں ہوگی. خود اللہ تعالیٰ ہی جواب دے لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار, آج کس کی حکومت, اسی اکیلے اللہ کی جس کو بادشاہ میں کمال درجہ اور پورا کنٹرول حاصل ہے. قہار ایسا بادشاہ ملک الناس, تمام لوگوں کے گزشتہ کہا کہ بادشاہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے ماتحتوں کی حفاظت کرے. تو جب بادشاہ کے پناہ میں چلے جائیں گے اور بادشاہ پناہ دینے کے لیے تیار ہے, اخلاص کے ساتھ, سچی نیت کے ساتھ, اسی کو کرتا بھرتا سمجھ کر کے اس کی پناہ میں جائے. کسی اور کی پناہ کی کوئی ضرورت نہیں, کسی کے آسرے کی کوئی ضرورت نہیں. ملک الناس, تمام لوگوں کے بادشاہ ہی میں پناہ پکڑتا. تو بادشاہ کے اعتبار سے جتنے بھی غلط خیالات ہو سکتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے اس لفظ سے ان تمام غلط خیالات کو رد کر دیا. تم اپنے لیے بادشاہ سمجھتے ہو, نہیں, بادشاہ اسی کے لیے موضوع ہے, اسی کے لیے مناسب ہے, اسی کے لیے سزاوار ہے جو اس کا حقیقی حقدار ہے, اور اسی میں سارے کو بادشاہ اپنے فرض کو دیے, اپنے رحم و کرم کے نتیجے میں دیے, لوگوں کی حفاظت کے لیے اور لوگوں کے عدل, لوگوں کے ساتھ عدل کا انصاف کا معاملہ کرنے کے لیے. ملک الناس, تیسرا لفظ الہی الناس, تمام لوگوں کا معبود, اور وہ معبود ایک ہی معبود ہے, اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. اسی کی شان ہے کہ اس کے سامنے ماتھا ٹیکا جائے, پیشانی کو رگڑا جائے اور اپنے آپ کو اسی کے سامنے فنا کیا جائے اور مٹایا جائے عبادت کے نتیجے میں, اور اسی سے اپنی حاجات کو اور ضروریات کو اور کام کو وابستہ کیا جائے, وہ ایک ہی ہے. اور اس کو اختیارات ہیں وہ تمام کی تمام ضروریات کو پوری کرنے پر قادر ہے. وہ ایسا معبود نہیں ہے کہ جو عاجز ہو, کمزور ہو, اور جو خود دوسروں کا بنایا ہو, جن کے اندر نفع اور نقصان کا کوئی اختیار نہیں ہے, بلکہ وہ خود نفع اور نقصان میں, اپنے خود کے نفع اور نقصان میں دوسروں کا محتاج ہے, اپنی زندگی اور موت میں دوسروں کا محتاج ہے, وہ معبود نہیں ہو سکتا ہے. جس کے اوپر نیند قائم ہو وہ معبود نہیں ہو سکتا ہے, جس کو تکان اور تھکاوٹ محسوس ہو وہ معبود نہیں ہو سکتا. یہ ساری کمزوری اور محتاجگی کی نشانی ہے, اور معبود کبھی
تمام خامیوں سے، تمام کوتاہیوں سے، تمام عیوب سے پاک اور مبرہ وہی ذات واحد ہے اور وہ ہے اللہ سبحان اللہ، تمام عیوب سے پاک منزہ الحمدللہ، تمام خوبیوں کا مالک اللہ اکبر، تمام بڑائیوں کا سرچشمہ اور تمام بڑائیوں کا مالک جب یہ ہے تو لا الہ الا اللہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، یہ ہے الہ الناس، یہ معبود ہے سب لوگوں کا نہیں ہے، یہ معبود ہے سب لوگوں کا نہیں ہے، اس کو معبود بنایا کہ بھائی تم ہمارے مندر میں نہیں آ سکتے ہو، تم ہماری عبادت میں نہیں آ سکتے ہو، اور وہ سب کا معبود ہے، اس لیے معبود ہونے کے اعتبار سے جتنے بھی دنیا میں برد نظریات ہے اس کی تردید کر دی کہ سب لوگوں کا ہے کہ بھائی یہ سیکھ کا معبود ہے، ان کا معبود ہے، ان کا معبود ہے، ان کا، لیکن وہ ہے کہ جو سب کا معبود ہے الہ الناس، اور یہ بھی بالکل عقل کے مطابق ہے کہ معبود اپنے عبادت گزاروں کو کسی کے سہارے نہیں چھوڑتا ہے، معبود اپنے ہی عبادت گزار کو کسی کے سہارے نہیں چھوڑتا ہے، تو پھر وہ اللہ اپنے ماننے والوں کو کیسے دوسروں کے سہارے چھوڑے گا، ہمیں کسی کی ضرورت نہیں، اس لیے شیطان سے بچنے کے لیے اس معبود کی پناہ میں چلے جائیں گے تو معبود یقیناً آغوش رحم میں لے کر کے شیطان کے ہر قسم کے شر سے وہ بچا لے گا، شیطان کے حوالے نہیں کرے گا کہ تم شیطان کے ہتھ کنڈے بن جاؤ اور شیطان تمہیں اپنا ہتھ کنڈا بنا کر کے اپنی مکانیوں کو اور فریب کاریوں کو اور رکھنا انداریوں کو اور دسیسہ کاریوں کو پھیلانے میں تمہیں اپنا آلے کار بنایا نہیں ہو سکتا، الہ الناس، اسی لیے شیطانی رحمان ہے یہ بات بھی جو بات کہ معبود اپنے ہی بار گزاروں کو دوسرے کے سہارے نہیں چھوڑ دے، اے کریم ہے کہ از خزانے غیب گبر و ترسا وہی ہے خودداری، تو دوستاں کجا کنی معلوم تو کے بعد دشمنا نظر آئے، جس کے خزانے غیب سے آگ کے پوجا کرنے والوں کو سورج کی پوجا کرنے والوں کو ملا کرتا ہے اللہ تعالیٰ سب کو دیتے ہیں کہ تم ہماری نہیں مانتے، تم ہماری پوجا نہیں کرتے، اس لیے ہم تم کو رزق نہیں دیں گے، کھانا نہیں دیں گے، تو شیخ سعدی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ جب دشمنوں پر تیری نظر شفقت ہے تو دوستوں کو کیسے معلوم رکھے گا، تو دوستا پوجا کو نہیں معلوم تو کے بعد دشمنا نظر آ رہی، تو معبود جبکہ میں نے درج کرا تھا کہ معبود حقیقی اور عبادت گزار بھی اخلاص کے ساتھ سچے طور پر اس کی عبادت کرے تو پھر وہ دوسرے کے سہارے نہیں چھوڑ سکتا ہے، ملک الناس الہ الناس، آگے جو حقیقی چیز ہے جس سے بچنے کی دعا ہے وہ ہے شیطان کی فریب کاری اور وسوسہ، وسوسہ کسے کرتے ہیں، شیطان کو اللہ تعالیٰ نے کس درجہ طاقت دی ہے اور اس سے بچنے کے اس کے وسوسے کے کیا انداز ہیں اور اس سے بچنے کے کیا طریقے ہیں، انشاءاللہ آئندہ چلیں گے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو
ہم سب کی قیامت تک کی نسلوں کو شیطان کے چاہے جنات کے قبیل سے ہو چاہے انسانوں کے قبیل سے پوری پوری اپنی حفاظت میں رکھے. اللہ تعالیٰ قرآن فہمی نصیب فرمائے. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك. نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اي الله اي الله اي الله من فضل سے کرم سے رحم سے پوری امت کے گناہوں کو معاف کرنا. اے اللہ آپ کو معافی پسند ہے. آپ عفو ہے غفور ہے غفار ہے ستار ہے رحمان ہے رحیم ہے رؤوف ہے. اے اللہ ہم اپنے لیے بھی معافی چاہتے ہیں. اے اللہ پوری امت کے لیے آپ سے معافی چاہتے ہیں. اے اللہ پوری امت کو اور ہم سب کو اے اللہ معاف کرنا. اے اللہ تمام گناہوں کو معاف کرنا. اے اللہ اے اللہ اے اللہ پکی اور سچی توبہ آپ کی جگہ میں کرتے ہیں. دل میں ندامت ہے آئندہ نہ کرنے کا پکا وعدہ کرتے ہیں. اے اللہ ہمارے بھی سارے گناہ معاف کرنا. اے اللہ چھوٹے بڑے سب گناہوں کو معاف کرنا. پوری امت کے سارے گناہوں کو معاف کرنا. اے اللہ اے اللہ اے اللہ امت کی لغزشوں سے خطاؤں سے سیاحت سے درگزر کا معاملہ کرنا. امت کی ہدایت کے فیصلے کرنا. ہر کچے پکے گھر میں چھوٹے بڑے گھر میں ہر ایک کو ہدایت مل جائے اور ہدایت داخل اس کا فیصلہ کرنا. سبب کے طور پر ہم کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول کرنا. عالمی سطح پر ہم کو اور ہمارے قیامت تک کی نسلوں کو قبول کر لو. امت کے احوال اے اللہ درست کر لو. اے اللہ امت کے احوال درست کر لو. اے اللہ امت پر رحم کر لو. اے اللہ امت کے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما. امت کے بیماروں کو شفائے کلی نصیب فرما. امت کے مقروضین کی فرض کی ادائیگی کے لیے غیر سے انتظار فرما. اے اللہ اے اللہ امت کی حفاظت فرما. ایمان کی اصلاح کی اعمال کی اخلاق کی. اے اللہ جائیداد کی مناسب کی حقوق کی عزتوں کی املاک کی گھروں کی دکانوں کی کاروبار کی شرمگاہوں کی مردوں کی عورتوں کی جوان بچوں اور بچیوں کی بچوں کی بوڑھوں کی. اے اللہ ہر ایک کی حفاظت کے فیصلے فرما. حفاظت کے لیے غیبی نظام پیدا فرما. اے اللہ یقیناً ہم کمزور ہیں. اے اللہ لیکن آپ قوی ہیں. آپ قوی کے ساتھ ہمارا رشتہ ہے. چاہے وہ رشتہ بھی کمزور ہو لیکن قوی کمزور کو سنبھال لیتا ہے.
اے اللہ امت کو صفا دیجیے، امت کی حفاظت فرما، امت کی مدد فرما، اے اللہ امت کے حق میں تدبیر فرما، اے اللہ دشمن کی تدبیروں کو ختم فرما، دشمن کی تدبیروں کو ختم فرما، دشمن کی تدبیروں کو ختم فرما، اے اللہ اپنے حرمین شریفین کو کلی طور پر کھول دیجیے، اور ہم سب کو اور ہماری قیامت کی نسلوں کو وہاں کی حاضری نصیب فرما دیجیے، اے اللہ باہر ہمیشہ دفن کریے، اے اللہ شاعر اسلام کی حفاظت فرما، مسائل کی مدارس جامعات سانتاؤں کی مکاتب کی مراکز کی کام کرنے والوں کی حفاظت فرما، اے اللہ پہلے سے بہتر طریقے پر جاری اور ساری ہو اس کا فیصلہ فرما، اے اللہ اس مسجد کی حفاظت فرما، اس مسجد کو عالمی سطح پر قبول فرما، اے اللہ مسجد کے آباد کرنے والوں کی حفاظت فرما، اس مسجد کے آباد کرنے والوں کو عالمی سطح پر قبول فرما، اس محلے کی حفاظت فرما، اس محلے کو اور محلے کی تجارت تک کی نسلوں کو عالمی سطح پر قبول فرما، اس بستی کو قبول فرما، بستی کی تجارت تک کی نسلوں کو قبول فرما، اے اللہ اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، انبیاء علیہ السلام و تسلیم، صدیقین، شہداء، صالحین نے جن خیر کا آپ سے مانگا وہ سب ہم سب کو، ہم سب کے سب متعلقین کو، ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور عالم کے مسلمانوں کو نصیب فرما، اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، انبیاء علیہ السلام و تسلیم نے، صدیقین، شہداء اور صالحین نے جن شر سے، آفت و بلاؤں سے، فتن سے حفاظت چاہیے، ان سب سے ہم سب کی، ہم سب کے سب متعلقین کی، ہمارے قیامت تک کی نسلوں کی اور عالم کے مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ حضرت نے فضل و کرم سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے، ہمارے مشائخ کی برکت سے ہم سب کی سب دعاؤں کو قبول فرما، آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو اهله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.